press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. जय हिंद दोस्तों, आज की वीडियो में हम पाकिस्तानी मीडिया का एक और दुखड़ा लेके आए हैं। चलिए बिना देर किए वीडियो शुरू करते हैं। असल मसला यह है उस्मान साहब कि जो लोग ये समझते हैं कि पाकिस्तान का मुतालबा अचानक गैर फितरी सा हो गया था और ये पाकिस्तान और हिंदू और मुसलमान दोनों इकट्ठे रह रहे थे और सारे के सारे जहां अगर इकट्ठे होते तो बहुत बड़ी अक्सरियत होती तो हमें को क्या किसी का माई कलाल हमारा बाल भी भागा नहीं कर सकता। जो डेवलपमेंट हो रही है वो तो भारत में हो रही है और उसमें पता चल रहा है कि सऊदी अरब के जो लैंड फोर्सेस के कमांडर हैं लेफ्टिनेंट जनरल फहद बिन अब्दुल्ला मोहम्मद, ये जो है इन्होंने हिस्टोरिक विजिट किया है और ये यानी कि सऊदी किसी भी लैंड फोर्सेस कमांडर का पहला विजिट है। जहां पर हिंदुस्तान के हवाले से ये बात आम की जाती थी, बड़े बड़े सियासी लीडर भी जहाँ करते थे कि ये तकसीम वक्सीम नाम की कोई चीज नहीं, ये अचानक हो गई थी और हमसे गलती हो गई कुछ। फ्रैंकली स्पीकिंग पाकिस्तान में आपस की बात है दोस्तों, राज की बात है, पाकिस्तान में पता ही नहीं है खित्ते में क्या हो रहा है। तो एक तो ये तय कर ले कि पाकिस्तान वो जगह है कि जिसको अमन की सूरत, लेकिन पाकिस्तान के साथ जो वादा खिलाफी हमने की है, हमसे पहला सवाल इंडिया का मुसलमान ये करता है कि कौन से इस्लाम के लिए तुमने पाकिस्तान बनाया था? तुम्हारे तमाम तर मामलात के अंदर हमारे अंदर फर्क तो कोई नहीं है। क्या तुमने इस्लाम नाफिज कर दिया? क्या तुम जो कहते थे कि वहां हम इस्लाम को जो कायद आजम कहा करते थे कि हम चाहे हम दुनिया को साबित करेंगे कि हम इस्लाम के निजाम को नाफिज करके हम ममलूकियत का दाग धोएंगे अपने उसके ऊपर लगा, जो कहता था कि वेस्टर्न सिविलाइजेशन हैज क्रिएटेड सच अ मेस दैट ओनली अ मिरेकल कैन सेव इट। एक बदतरीन तहजीब है जो मगरब की है, जिसने बहुत बड़ा गंद फैला दिया। हम अपना निजाम इंसाफ लेके आएंगे, अपना निजाम नहीं लेके आए। यह सवाल इंडियन मुस्लिम का बजा है कि अगर आपकी तरह ही रहना है तो फिर इंडिया में भी रह लेते तो फर्क तो कोई नहीं है ना। हमने भी सुबह उठ के अजान जाने की बजाय हमने भी सुबह सुबह उठ के तुम गाने लगाने हैं तो बजाय नूर जा के गाने के हम लता के गाने सुन लेते हैं, इतना ही फर्क है। तो असल मसला यह है कि उसके बावजूद इन सवालात के बावजूद इंडियन, क्योंकि मैं इंडियन मेरी जो वीडियोस देखते हैं, जो प्रोग्राम देखते हैं, बड़े सवालात उनके इकट्ठे हुए थे। तो मैं जब बुनियादी तौर पर हम खार हैं, बदकार हैं, हमारी गलतियां हैं, हमने वादा खिलाफी की, हम बनी इसराइल के उस मामले में चले आए। लेकिन ओवरऑल अगर मुस्लिम मीडिया की बात करें तो उसके अंदर भी खाल नजर आता है। कहीं नहीं, उसके मुकाबले में वेस्ट का मीडिया ज्यादा आवाज उठा। आप बताएं, मुझे बताएं, क्या इंडिया के बारे में अर्दोगान की गुफ्तगू आई? नहीं आई। नहीं, अर्दोगान फिर भी कुछ ना कुछ इस तरह की नहीं आई। इंडिया के बारे में नहीं, मलेशिया के मातिर मोहम्मद की आई। नहीं, एक दफा तो किया था ना इंडिया के उसके बाद हुआ उन्होंने पाम ऑयल लेना बंद कर दिया, उसके बाद मसला हो गया। ठीक, पाम ऑयल अच्छा, फिर उसके बाद इंडोनेशिया कितना बड़ा मुल्क है, ब्रुनाई कितना बड़ा मुल्क है, ये सारे के सारी जो गल्फ स्टेट्स हैं, ये कतर मतर, ये वो जितने जितने, ये मिस्र है, ये जॉर्डन है, ये सारे क्या खामोश उम्मत मरहूम जिसे कहते हैं ना, उम्मत मरहूम वाली बात। अभी आप देखें कि इस वक्त की पोजीशन ये है कि अभी तो वो चक्कर ही कोई नहीं रहा जो पहले था कि अगर हमारी बात सुनी जाए। इस वक्त तकरीबन 745 इंडियन कंपनीज जो हैं और तकरीबन 100% ओन जो जॉइंट वेंचर्स हैं वो इंडियंस के हैं सऊदी अरेबिया के अंदर। और ये जो चीजें हैं वो ज़ाहिर बात है बढ़ रही हैं और इस हवाले से जो सऊदी अरब की इन्वेस्टमेंट है इंडिया के अंदर आ रही है वो कोई $100 अरब की आ रही है। ये आपको याद होगा जब MBS ने विजिट किया था मोहम्मद बिन सलमान ने और ये सारी बातें हुई थी। अच्छा, अब यहां पे थोड़ा सा इसको समझने की जरूरत है। वो क्या कि हम शुरू से ये काम करते रहे कि हम सारा कुछ कश्मीर के इर्द गिर्द पंजाबी के अंदर वलेटते रहे। असल क्या कश्मीर है और ये हमने इसको कश्मीर हो या फलस्तीन हो, इसको हमने मुस्लिम उम्मा का मसला बना के रखा और कहा कि नहीं ये इस्लामिक इश्यूज हैं और इसमें नॉन मुस्लिम्स का कोई काम नहीं है। तो बहुत देर मुस्लिम वर्ल्ड इस पर खामोश रही और ये हमारी बड़ी गलत फहमी थी और हमारी नलायकी ये मैं समझता हूं कि हम ट्रांसफॉर्मेशन नहीं कर सके। अच्छा, बहुत सारे लोगों ने पाकिस्तान में लिखा कि हमें रीओरिएंटेशन करनी है, हमें जो है वो स्ट्रेटेजाइज करना है कि हमें किस तरह पाकिस्तान ने अपने मुस्लिम वर्ल्ड के साथ ताल्लुकात को निभाना है। अच्छा, हुआ क्या कि हम स्टेप बाय स्टेप पीछे हटते गए, मुस्लिम वर्ल्ड स्टेप बाय स्टेप पीछे हटती गई और आज हमें जरूरत है बायलैटरल ताल्लुकात को इम्प्रूव करने की मुस्लिम वर्ल्ड के साथ।
نہ کہ ہم جو ہے وہ ان سے کہیں کہ جی کشمیر پہ آپ کیا کر رہے ہیں. اور کشمیر پہ ابھی مسلم ورلڈ نے آپ کو پتا ہے جو ٹرمپ صاحب نے کارڈ کھیلا تھا اور ٹرمپ صاحب کے جو سن ان لا جیرڈ کشنر نے کارڈ کھیلا تھا ابراہیم اکارڈ کا. اور ابھی تھوڑے دن پہلے میں دیکھ رہا تھا کہ اسرائیلی پرائم منسٹر آئی تھنک بحرین بھی گئے ہوئے تھے, اس سے پہلے وہ یو اے کا وزٹ کر گئے ہیں. تو یہ جو ایک جسے آپ کہہ لیں کہ ایک ریلیشن شپ بلڈ ہو رہا ہے نان مسلم ورلڈ کا ود دا مسلم ورلڈ ان اے وے, ٹھیک ہے, کیونکہ لارجلی جو مسلم ورلڈ تھی وہ خاموش رہی. انہوں نے کہا جی ہمیں تو نان مسلم ورلڈ سے تعلق ہی نہیں رکھنا, نہ اسرائیل سے تعلق رکھنا ہے نہ انڈیا سے تعلق رکھنا ہے. اب دیکھیں انڈیا اور اسرائیل اتنی اسٹرانگ اکانومیز ہیں, ان کے اتنے اسٹرانگ سپورٹرز ہیں. وین آئی کال سپورٹر اٹ مینس یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. آپ دیکھیں نا کہ ایک طرف تو آپ دیکھتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ انڈیا کو پش کر رہا ہے. اگلے دن میں نے جو ایک ریویو کیا تھا انڈو پیسفک اسٹریٹجی کا جو کہ بائیڈن صاحب نے وائٹ ہاؤس سے ریلیز ہوئی تھی, تو وہاں پہ جو میں نے ریویو کیا تھا اس میں میں نے بتایا تھا کہ صرف 2 ملکوں کا ذکر کیا ہے امریکہ نے کہ یہ رائزنگ پاورز ہیں, ان کی سپورٹ کرنی اور ان کے ساتھ کھڑا ہونا. ایک تو جاپان آلریڈی ہے ہی ہے, وہ تو ڈیولپ کنٹری ہے, لیکن انڈیا کو جس طرح انہوں نے پوش کیا اور انہوں نے کہا ہم ان کو ریجنل لیڈرشپ دیں گے. تو مجھے یہ بتائیں کہ وہ وقت گزر گیا, اب پوری دنیا اس کو ریویو کر رہی ہے کہ اگر امریکہ انڈیا کو ریجنل لیڈرشپ دینے کی کوشش کر رہا ہے تو یہ تو ایک ڈیسائیڈڈ چیز ہے کہ بھلے انٹرنیشنل کمپنیز ہوں, بھلے ریجنل گورنمنٹس ہوں, بھلے انٹرنیشنل گورنمنٹس ہوں, یہ ساری کی ساری جو ہیں, یہ ساری کی ساری ان کا دھیان جو ہے یا رجحان جو ہے وہ اب بھارت کی طرف ہونا آٹومیٹک شروع ہو جائے گا. اس میں آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس میں ایک ماحول جو بنا ہے, ایک وہ ماحول جو بنا ہے, اس ماحول کی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے. ہم نے کیا کیا, ہم نے اس کو جسے کہتے ہیں کہ پکڑ کے رکھنے کی کوشش کی, انہوں نے کہا نہیں ایسا انج نہیں ہون دینا, اسائیں تلک نہیں بنن دینا. اینڈ دین ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ دیکھ لیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے ڈیفنس ٹائز کی بات کر رہے ہیں دونوں ممالک. وہ کہتے ہیں کہ انڈیا سعودی عرب جو ہے ان کے اپنے کامن انٹرسٹ ہیں, جس میں وہ بات کرتے ہیں جی اکنامک پراسپیرٹی. اور دونوں ملکوں کی آپ کو پتا ہے کہ تقریباً $75 ارب $75 بلین جب میں نے لاسٹ ٹائم چیک کیا تھا تو مڈل ایسٹ سے فارن ریمیٹنس آتی ہے ٹوورڈز انڈیا, ٹھیک ہے جی. اور یہ ایک بہت بڑی ریمیٹنس ہے. آپ دیکھیں کہ یہ اکنامک پراسپیرٹی کی بات ہو رہی ہے. دین آپ دیکھیں کہ جی جو دہشت گردی کی بات ہے وہ, اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ ایک طرف سعودیز جو ہیں وہ ہوتھیز جو کر رہے ہیں یمن میں اور جو سعودی عرب پہ اٹیک کر رہے ہیں اس کو دہشت گردی قرار دیتے ہیں, جبکہ انڈینز کی ڈیفینیشن دہشت گردی کی اپنی ہے. یہ کہتے ہیں کہ وہ گروپس جو کشمیر میں جہاد کر رہے ہیں یا وہ بندہ جو ویپن اٹھاتا ہے وہ دہشت گرد ہے. اب یہ جو ڈسکریج آف ٹیررزم ہے اور ہم نے اس چیز کو کم کرنا ہے وہ کہتے ہیں. اب ظاہری بات ہے یہاں پہ اب دونوں جو ممالک ہیں وہ اپنے نوٹس ایکسچینج کریں گے, وہ اپنی ایک ڈسکشن کریں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. اچھا پھر مزے کی بات آپ سنیں, یہ ہمارے لیے تو ہمیں تو فرینکلی اسپیکنگ پاکستان میں آپس کی بات ہے دوستو, راز کی بات ہے, پاکستان میں پتہ ہی نہیں ہے خطے میں کیا ہو رہا ہے. اگر پتہ ہے تو وہ چند ایک کنسرنڈ کوارٹرز کو پتا, ڈیفنس والوں کو پتا ہوگا جن کا کام ہے صبح دوپہر شام دیکھنا کہ کیا ہو رہا ہے. باقی کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے, نہ پارلیمنٹ کو کچھ پتا ہے, نہ پارلیمنٹیرینز کو پتا ہے, نہ میڈیا کو پتا ہے, کوئی کچھ نہیں. جو میڈیا کو کہا جاتا ہے پوائنٹ اے کہہ دیو, میڈیا بولنا شروع کر دیتا ہے اور انڈیپینڈنٹلی کوئی وہ ہو نہیں رہا. ہم اتنا زیادہ ڈومیسٹکلی اور انٹرنلی سوچتے ہیں کہ ہمارا جو ریجنل اور انٹرنیشنل ویو بلاک ہو چکا ہے. یہ ہمیں اس کے اوپر بات کرنی ہے کہ کس طرح اپنے لوگوں کا ویو انٹرنیشنل کرنا ہے بھائی. اور بھائی ریجنل ویو اور انٹر ریجنل ویو اور لوکل ویو سے باہر نکل کے دنیا کو دیکھنا ہے وہ کیا کر رہی ہے. آپ کچھ نہ کریں, آپ صرف بھارت اور چین کی ڈیولپمنٹس ہی دیکھ لیں اور انڈو پیسفک کی ڈیولپمنٹس دیکھ لیں. ہمارے لیے یہی سمجھنے کی ضرورت ہے. جس طرح مثال کے طور پہ روس ہے, روس نے ایک چیز کی طے کر لیا ہوا ہے کہ جو اس کے فارمرلی وہ سینٹرل ایشین ممالک ہیں جو اس سے آزاد ہوئے, جو جب یہ سوویت یونین ہوا کرتا تھا, وہ کہنے نے انہاں دا خیال رکھنا ہے. انہوں نے پورے یورپ کو وقت ڈالا ہوا ہے. انہوں نے جناب یہ یوکرائن کے معاملے انہوں نے کہا ہمیں ایشورنس دیں کہ بھارت جو امریکنز ہیں یا جو نیٹو ہے وہ یوکرائن کو نیٹو کا حصہ نہیں بنائے گا. ہمیں یہ ایشورنس دیں. پورا یورپ, کبھی جاپنیز آ رہے ہیں, آج بھی رکھے گا ایک دو دن میں جاپنیز پرائم منسٹر بھی بات کر رہے ہیں پوٹن سے, ادھر سے جرمن چانسلر شرلز آ گئے ہیں, فلانا فرینچ آ گیا ہے, یہ آ گیا وہ آ گیا, سارے دستک دے رہے ہیں کیونکہ انہوں نے اپنی پرائرٹیز اسٹیبلش کر لی. ساری پرائرٹیز ہی نہیں اسٹیبلش ہو رہی. ہماری پرائرٹیز کیا ہے؟ ہمارا پرائرٹیز یہ ہے کہ ٹھیک ہے تو میں کھیلنا ہے بیٹھ کے, اس سے تو چیزیں نہیں ہوں.